بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مسجد کی بیک سائٹ, اس پہ کچھ کام ہونے والا تھا. یہ محراب والی بیک سائٹ ہے, اس کی تھوڑی سی ریپیئر ہونی تھی, اس کے لیے لیبر نے کام اسٹارٹ کر دیا. یہ لیبر مستری کھڑے ہیں, یہاں سے تھوڑی سی یہ دراڑ ہے, اس کو کور کرنا. یہ گرینڈر لگانے لگے ہیں. یہ سائڈ والی دیوار ہے, یہاں پہ بیم ڈالے جائیں گے تاکہ تھوڑی یہ مضبوط ہو سکے. ڈیزائن کٹنگ ہو رہی ہے یہاں پہ, جس کی یہ والے لگائے گئے ہیں. یہ محراب کی گولڈن جالی کے اندر فلنگ ہو رہی ہے. یہ کلاس روم ہے.